ویلکم مائی یوٹیوب چینل دوستو، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ اگر ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہیں تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ آج یہ دو پٹوں نے بہت اچھا پرواز کیا، بہت عمدہ پرواز کیا، جبکہ ماننے والی بات بھی نہیں ہے کہ یہ چھوٹے پٹے 4 گھنٹے لگا کے واپس آیا خیریت کے ساتھ۔ اور یہ بھی ایک دو نیا کبوتر ہے، انہوں نے بھی بڑا زبردست پرواز کیا آج، لیکن ان پٹوں نے آج تباہی کا پرواز کیا۔ بالکل چھوٹے پٹے، اتنے بڑے نہیں ہیں، لیکن حیرانگی کی بات ہے کہ یہ 4 گھنٹے لگا کے واپس آیا ہے، یہ بھی بڑی بات ہے۔ نیا پٹے ہیں بالکل، یہ جو بھی میں دکھا رہا ہوں یہ سارے نیا پٹے کو ہم نے ہلایا تھوڑا بہت، اور پرواز بھی انہوں نے دیا، زبردست قسم کے پرواز دیے۔ اور کچھ کبوتر باہر ہے جو انہوں نے پرواز کیا آج، تو ماشاءاللہ بہت زبردست پرواز ہے۔ گھر کے پٹے ہیں سارے، یہ پچھلے سیزن میں ان کو ہم نے بڑے بہترین جوڑے لگائے تھے، اور ان کے بچے ہیں اور صحیح طرح ہلے بھی نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی بہت سیانا پن ہے ان میں کہ جاتا نہیں ہے۔ یہ کبوتر دیکھ ہمارا آج چیتا کبوتر، اس کی تو بات ہی کچھ اور ہے، آخر میں بیٹھتا ہے سب کو بٹا کے۔ اس کے ساتھ ہم کمرے میں دکھائیں گے آپ کو، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ جو مادی ہے نا، تباہی کی مادی ہے۔ بہرحال بہت اچھا پرواز کیا آج کبوتروں نے، بہت اچھا پرواز دیا یار۔ یہ دیکھو کیا زبردست، یہ بھی پٹا ہے بالکل تیار کیا، یہ دیکھو۔ اسی طرح اچھے کبوتر ہاتھ میں آ جائے تو فوراً اس کے جوڑے بناؤ، اس جوڑے سے آپ آگے کبوتر بناؤ، تبھی آپ کا کام آئے گا۔